السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز ناظرین سامعین، آج ہم انشاءاللہ تعالی یہ بہترین آیت اور بہترین دعا ہے، تکلیف اور پریشانی ہو تو اس کا زیادہ سے زیادہ ورد کرنے سے ہر تکلیف سے نجات ملے گی انشاءاللہ تعالی، اس آیت کو سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وأفوض أمري وأفوض أمري إلى الله إلى الله وأفوض أمري إلى الله إن الله إن الله بصير بصير إن الله بصير بالعباد بالعباد إن الله بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.